बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बोलो के साथ मैं हूं शाहिद रिंद। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन में हुकूमत की इत्तेहादी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम ने अपोजिशन का रूप धारा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से रज़ा रब्बानी और जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से कामरान मुर्तज़ा ने हुकूमत की जो इलेक्शन एक्ट की तरमीम 2017 में एक्ट में जो तरमीम थी 2023 की, तकरीबन 54 के करीब तरामीम को न सिर्फ रोकने का या हिमायत ना करने का ऐलान किया, बल्कि उन्होंने वाज़े तौर पर यह इंदिया दिया कि हुकूमत निगरान सेटअप को लंबा करना चाहती है और उसके लिए आइन का जो आर्टिकल इलेक्शन एक्ट का जो आर्टिकल 230 है उसमें तरमीम करने जा रही है। आज हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज़ जो उसे सुबकी का सामना करना पड़ा, आज उसे किसी हद तक रिकवर करने की कोशिश की और आज किसी तरीके से इत्तेहादियों को मना लिया, लेकिन रज़ा रब्बानी साहब ने आज भी इसकी मुखालफत की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अली ज़फ़र ने आज भी इनकी मुखालफत की, कल भी की। कामरान मुर्तज़ा आज बहरहाल खामोश नजर आए। हमने कोशिश की कि कामरान मुर्तज़ा से हमारा आज रब्ता हो सके, अभी तक मुमकिन नहीं हो सका। जैसे ही रब्ता होगा ज़रूर बात करेंगे उनसे। लेकिन अली ज़फ़र ने आज इस बिल की एक बार फिर मुखालफत की और क्या कहा, ज़रा सुनिए। कल एक ऐसी अमेंडमेंट आ गई, वो ऐसी अमेंडमेंट है जो कि पूरा कॉन्सेप्ट हमारे आइन का और रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत का और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का वो तब्दील कर देता है। हम कोई ऐसा कानून बनाने जा रहे हैं जो कि केयर टेकर को केयर टेकर से तब्दील करके इलेक्टेड गवर्नमेंट के मोड में ले आएगी। अगर वो वाली ताकत दे देगी तो हम आइन की टोटल उसको डिमोलिश कर रहे हैं, हम आइन की कत्ल कर रहे हैं। काइंडली रिफ्रेन फ्रॉम इट। तो मेरी इल्तिजा ये होगी सर टू द एंटायर पार्लियामेंट सिटिंग हियर जॉइंटली कि ये जो तरमीम लेके आ रहे हैं, इन्होंने कुछ उसमें डाइल्यूशन जरूर की है, लेकिन वो डाइल्यूशन सफिशिएंट नहीं है सर। उसको रिजेक्ट करें। उसको रिजेक्ट इसलिए करें क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो 10 दिन में सुप्रीम कोर्ट उसको रिजेक्ट कर देगा। इट इज सच एन अनकॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। कल अली ज़फ़र ने कौमी असम्बली के फ्लोर पर यह इंदिया दे दिया है कि अगर आप इसे मंजूर करते हैं तो 10 दिन में सुप्रीम कोर्ट इसे ख़त्म कर देगी। बहुत अहम पॉइंट यह है कि अली ज़फ़र हो, रज़ा रब्बानी हो या कामरान मुर्तज़ा हो, तीनों कानूनी माहिरीन हैं। हुकूमत ने किस तरीके से आज अपने इत्तेहादियों को मनवाया, ये मुजव्वज़ा तरामीम क्या है, उससे पहले ज़रा सुनिए सरदार अयाज सादिक ने गैर रस्मी जो गुफ्तगू की हुकूमती कमेटी के इजलास के बाद, जो इलेक्शन इस्लाहात की कमेटी थी, उसके बाद सरदार अयाज सादिक ने क्या वजाहत दी, ज़रा सुनिए। हम 230 को लेके आ रहे हैं और 230 में हम इतने इख्तियारात देना चाह रहे हैं केयर टेकर को, जिससे तासुर ये जा रहा था कि शायद केयर टेकर कोई लंबे वक्त के लिए आ रही है। ये एक मिस कंसेप्शन थी। जो 230 है उसका इत्तेफाक इस हद तक हुआ है कि जिसमें अभी पार्टी लीडरशिप्स वगैरह से मुशावरत करनी है, मगर उसका असल मकसद जो है वो ये है कि जिस तरह हमारी IMF की कुछ कंडीशंस हैं या वर्ल्ड बैंक के साथ हमारे कुछ प्रोजेक्ट्स, ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स जो चल रहे हैं, जिनमें सितंबर में उनके बोर्ड की मीटिंग है और फिर उसके इमीडिएटली साइनिंग होगी, इस तरह के प्रोजेक्ट्स रोके नहीं जा सकते। ये ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स हैं, कोई नए प्रोजेक्ट्स नहीं हैं और मल्टीलैटरल और बायोलैटरल तक हमने इसको रिस्ट्रिक्ट किया। इसके अलावा हमने इसका जो स्कोप है वो एक्सपैंड नहीं किया जो प्राइवेटाइजेशन कमीशन में इशूज़ चल रहे हैं। नाज़रीन, सरदार अयाज सादिक ने किसी हद तक वजाहत देने की कोशिश की। फैसल करीम कुंडी हमारे साथ होंगे, अली गौहर बलोच साहब हमारे साथ होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और बैरामन तंगी में थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे, लेकिन फैसल करीम कुंडी शॉर्ट टाइम के लिए हमारे साथ होंगे। फैसल, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि रज़ा रब्बानी साहब नाराज़ हुए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक पूरा स्टैंड लिया। रज़ा रब्बानी साहब आज भी नाराज़ रहे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुकूमत मनाने में कामयाब हो गई। तो कैसे मुतमईन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने आपको आपके तहफ़्फ़ुज़ात पर? फैसल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, कल जो अमेंडमेंट इसमें आया, जो हमारे जो इलेक्शन बिल जो है 230, उसमें जो है अमेंडमेंट करने के लिए जब वो जा रहे थे तो उसमें जो है उन्होंने न कमेटी में रखा, ना इसको जो है किसी भी उसमें जो है ना पार्लियामेंट में किसी को दिखाया और डायरेक्ट पार्लियामेंट लेके आ गए। बाकी अमेंडमेंट्स जो स्पीकर ने कमेटी बाकी तमाम अमेंडमेंट आई थी, लेकिन जो ये जो बिल है ये इन्होंने जो है न कमेटी में रखा है और नहीं जो इनको जो है उन्होंने जो है शेयर किया था। सही। इस पे हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे। आज बैठे कमेटी की मीटिंग हुई, फिर उन्होंने इस पे जो है हमें जो है ब्रीफ किया, हमारी पार्टी को भी, हमारे जो मेंबर्स हैं, और उसके बाद इसको जो है अमेंडमेंट के साथ
فیصل، رضا ربانی صاحب نے آج بھی مخالفت کی، ہم نے دیکھا فلور آف دا ہاؤس وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. تو پاکستان پیپلز پارٹی مطمئن ہو چکی ہے، صرف رضا ربانی مطمئن نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں سے؟ جی، پاکستان پیپلز پارٹی بالکل امندمنٹ کے ساتھ مطمئن ہے، کیونکہ ہمارے جو ممبرز ہیں جو کہ کمیٹی کے ممبران تھے انہوں نے اس کو دیکھا، ہمارے سینئرز کو دیکھا، اس میں امندمنٹ کی اور اس کو پاس کیا. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، ہمارے تاج حیدر صاحب جن کو ریزرویشنز کل بھی تھی، آج انہوں نے اس ریزرویشن کو انہوں نے کہا کہ میں نے ریزرویشن جو ہے وہ دور ہو چکی ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ممبران تھے جو کہ نمائندگی کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جو ہے ٹھیک ہے. فیصل، آپ کے خیال میں آپ لوگوں کو کیا شبہ تھا اسحاق ڈار صاحب کا نام آنے کے بعد اس طرح کی ترمیم؟ کہیں آپ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ڈار صاحب اگلے 1-2 سال کے لیے نگران وزیر اعظم نہ ہو جائیں؟ کوئی اس قسم کا شبہ تھا یا معاملہ کچھ اور تھا؟ نہیں، ہمیں کوئی شبہ نہیں تھا اور ڈار صاحب کا نام کوئی ایسی چیز نہیں تھی. وہ صرف میڈیا کے ذریعے آ رہا تھا ڈار صاحب کا نام. باقی ڈار صاحب کا نام نہ مسلم لیگ نواز نے پیش کیا، نہ انہوں نے کوئی ایسی خواہش ظاہر کی. صرف میڈیا میں یہ باتیں آ رہی تھیں کہ ڈار صاحب کا نام جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے اور پھر کہا کہ ڈار صاحب کا نام تھرو پیپلز پارٹی نے بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے اور ڈار صاحب وہ بن رہے ہیں. لیکن ڈار صاحب کا نام جو ہے مسلم لیگ نواز کی طرف سے جو ہے ہماری جو ہے لیڈرشپ کو، ہماری کمیٹی کو پیش نہیں کیا گیا اور ان کی خواہشیں. ٹھیک، فیصل آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے گزشتہ روز جو آپ کی پارٹی کا اسٹانس تھا اور آج کا جو اسٹانس تھا وہ ہمارے سامنے رکھا. علی گور بلوچ صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ ہیں. علی گور، معذرت کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے کہا جائے کہ ہر ٹھیک کام کو غلط وقت پہ کرنا یا غلط طریقے سے کرنے کے نتیجے میں آپ لوگوں کو نتائج بھگتنے پڑیں گے، صحیح ہوگا یا غلط ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، بات یہ ہے رند صاحب کہ میں اس بات سے تو اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ کل آپ کو یاد ہے جب سیشن ہوا تو اس سیشن کے اندر جو ہمارے لاء منسٹر ہیں تارڑ صاحب، انہوں نے بڑی وضاحت کی اور شاید وہ ڈیٹیل باقی ممبران ہمارے جو پی ایم ایل این کے ہیں اور جو دیگر، کل بھی جوائنٹ ہاؤس کا سیشن تھا، ان کے بھی شاید دیگر اراکین جتنے بھی ہیں ان کے نالج میں نہیں تھا. لیکن ان کی بریفنگ کے بعد یہ پتہ چلا کہ یہ میٹنگ جب سے نہیں، یہ میٹنگ تب سے چل رہی ہے. ایک کمیٹی جو ہے وہ بنی اور اس کمیٹی کی میٹنگ انتخابی اصلاحات کمیٹی اور اس پر کئی میٹنگز ہوئیں. اس میٹنگز کے اندر ایون پی ٹی آئی کی علی ظفر صاحب ریپریزنٹ کر رہے تھے، باقی تمام پولیٹیکل پارٹیز کی بھی نمائندگی تھی اور اس میں یہ وہ امینڈمنٹس ہیں ماں سوائے ان کے کہ جو کہ نگران حکومت سے ریلیٹڈ ہیں، 230 والی جو ہے 230 والی، باقی ساری تو تقریباً وہ امینڈمنٹس ہیں اصل میں تحفظات ہی. دیکھیں علی، میری گزارش مکمل کیونکہ یہ وہ تمام امینڈمنٹس تھیں جو تمام پارٹیز نے ایگری کی ہیں اپنی عوامی مشاورت کے ساتھ اکثریت رائے سے منظور کی اس کمیٹی کے اندر. اب 230 والی جو امینڈمنٹ ہے، ظاہر ہے کہ ایک نگران حکومت آ رہی ہے، لیکن ہمارا جو کرنٹ سینیریو چل رہا ہے اس میں صورتحال یہ ہے کہ اب ہمیں آئی ایم ایف کی طرف سے اس سٹیج پہ جا کے قرضہ ملا ہے بڑی محنت کے بعد، جو کہ اس گورنمنٹ کی بڑی اچیومنٹ ہے. ظاہر جب 54 امینڈمنٹس، علی یہاں پہ کاؤنٹر ایک آرگیومنٹ ہے، جب 54 امینڈمنٹس آپ نے اتحادیوں کے سامنے رکھی، اپوزیشن کے سامنے رکھی، یہ ایک معاملہ تھا. دیکھیں آپ کو کل سبکی کا سامنا کرنا پڑا. کامران مرتضیٰ نے فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے کہا کہ اس معاملے پر ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، انہوں نے کہا ہم اس سے برات کا اظہار کرتے ہیں. علی ظفر، کامران مرتضیٰ نے ریفرنس دیا کہ میں نے علی ظفر سے ریکنفرم کیا کہ یہ معاملہ ڈسکس ہوا ہے، علی ظفر نے کہا نہیں ہوا. تو آپ کے اپنے اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی رضا ربانی صاحب آج بھی نہیں مانے اس معاملے پر. ان کو آج بھی خدشہ ہے کہ جو نمبر گیم یا جس قسم کی گیم آپ سیٹل کر رہے تھے، کہیں ڈار صاحب کو نگران وزیر اعظم لا کے نگران حکومت کی مدت بڑھانے کی کوششیں پی ایم ایل این پر سوالیہ نشان تو اتحادیوں نے لگائے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کا نام ابھی کسی بھی مشاورت کے اندر ڈسکس نہیں ہوا. صحیح. اور وہ ایک مشاورت کا آغاز ہو چکا ہے ویسے، وہ ایک الگ ٹاپک ہے. صحیح، اس پہ خواجہ آصف صاحب نے بھی آج کچھ گفتگو کی ہے. بیان میں بھی اس پر آپ کو اپنی ذاتی رائے دوں گا جہاں تک پارٹی کے معاملات میرے نوٹس میں. باقی تو لیکن وہ کامران مرتضیٰ والی اس پہ اور علی ظفر والی سینئر لیڈرشپ بہتر جانتی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو امینڈمنٹ 230 والی آئی ہے، اتحادیوں نے یہ بات ضرور کی ہوگی، لیکن ہماری پارٹی کے، چونکہ میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں، لیکن جو ہمارے کمیٹی ممبران ہیں جو جنہوں نے اس میں نمائندگی کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں. اس کا اصل ہم ہوں، پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، ان کی جو سینئر لیڈرشپ ہے ہماری،
ان کے علم میں ہے کہ کس طرح سے اور کتنی مشکل کے ساتھ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہوا، کن حالات میں ہوا۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال، آپ لوگ بھی ویسے ہی تو مینیپولیٹ نہیں کر رہے جیسے کسی زمانے میں خان صاحب لوگوں کو نمبر گیم پورا کرنے کے لیے مینیپولیٹ کرتے تھے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایاز صادق صاحب کا ابھی آپ کلپ سنوا رہے تھے، ایاز صادق صاحب نے یہ بات کی کہ ورلڈ بینک کے نمائندے آج ان کے آفس میں آئے، بالکل انہوں نے آ کے تحفظات کا اظہار کیا کہ بھائی ہمارا جو فلاں معاہدہ ہے وہ اس ٹینیور کے اندر ہو رہا ہے، اعتماد میں لے کے کر لیتے، آپ کو سبکی کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ بات سبکی کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ کوئی، پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا فیصلہ نہیں کیا جائے گا جو جس پر کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہ لیا، نمبر 1۔ اور یہ ان کی اگر نہیں لیا گیا تو جائز بات ہے، ان کو اعتماد میں لے لینا چاہیے، اس پر تو کوئی دوسری رائے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ بیرامن تنگی صاحب، آپ ذرا کیمرے کے قریب آئیں گے تاکہ مجھے آپ کی آواز بہتر آ سکے اور آپ کا چہرہ بھی ٹی وی پہ ذرا بہتر نظر آ سکے۔ بیرامن تنگی صاحب، علی گور کہہ رہے ہیں کہ جو لیڈرشپ کے لیول پہ تھے معاملات ڈسکس ہوئے تھے، کمیٹی کے لیول پر بھی ان کا موقف ہے کہ ڈسکس ہوئے تھے، کامران مرتضیٰ صاحب انکار کرتے ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ہر ٹھیک کام جو بھی اگر کرنا ہے اس کی ٹائمنگ غلط ہوتی ہے یا اتحادیوں سے معاملات کلیئر نہیں ہوتے جس کے نتیجے میں ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رین صاحب، آپ کو یاد بھی ہوگا اور میرے خیال میں ملک کی تمام لیڈرشپ کو، آپ جیسے زیرک اینکرز کو بھی، کہ جناب آصف علی زرداری صاحب کا ایک نعرہ ہے کنسنسس کا، اور مفاہمت کا ہم نے سنا تھا۔ دیکھیے میں یہی اتفاق رائے ان کا نیا نعرہ ہے؟ نہیں دیکھیے، کنسنسس کا 2018 سے اس نے ایک نعرہ لگایا تھا جب میاں صاحب کے گھر پہ وہ چلے گئے، اور اس نے کہا کہ آئیے ہم سب مل کے ملک کو مشکلات سے نکالے، اس لیے کہ یہ ایک پارٹی نہیں کر سکتی ہیں۔ تو یہ جو مشاورت کی بات ہے، یہ جو ٹیبل ٹاکس کی بات ہے، جناب آصف علی زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سٹینڈ ہمیشہ یہ رہی ہے کہ اتحادی جماعتیں چھوٹے چھوٹے جو ایشوز ہیں، مسائل ہے، وہ کمرے کے اندر بیٹھ کے اس کو ریزالو کر لے، اور ہم نے ہمیشہ اتحادی جماعتوں کی عزت اور احترام سامنے رکھ کر فیصلے کیے ہیں۔ ابھی کل جو جوائنٹ سیشن میں جو امینڈمنٹ بل آ رہا تھا 230 کا، تو یہ ہمارا ایک ڈیمانڈ تھا، اور کہ ان چیزوں کو رکھ کے اگر اس پہ ڈسکشن ہوتی، اگر تمام جماعتوں کی لیڈرشپ کے ساتھ بات ہوتی، پھر اس کے بعد ایک میٹنگ ہو گئی اور ان کو اعتماد میں لیا۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی یا کسی بھی پارٹی کا ایک سینیٹر یا ایم این اے کھڑے ہو کے اس پہ بات کرتے ہیں، لیکن تمام اگر میں سے آپ پوچھ لیں تو میں اپنی پارٹی کی سٹینڈ کو آپ کے سامنے ایکسپلین کر سکتا ہوں کہ جب میری پارٹی کا سٹینڈ، بیرامن صاحب پارٹی کا سٹینڈ جو بھی ہے، کل ہم نے دیکھا اختلاف کیا، آج اتفاق رائے کر لیا، لیکن رضا ربانی صاحب کو آپ لوگ نہیں منا سکے۔ دیکھیں، رضا ربانی صاحب کی اپنی سوچ ہے اور کسی کی سوچ پر آپ پابندی نہیں لگا سکتے ہیں۔ کیا ان کی سوچ پارٹی پالیسی کی پابند نہیں ہے بیرامن تنگی؟ دیکھیے، میں نے یہ تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کی یہ سٹینڈ ہے اور آپ نے یہ سٹینڈ لی ہے تو یہ کیوں؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میرے سامنے ایک طرف رضا ربانی ہو، دوسری طرف میری پارٹی کی لیڈرشپ، میری پارٹی لیڈرشپ کا فیصلہ ہو، تو میں نے جانا ہے اپنی پارٹی لیڈرشپ کے فیصلے کے ساتھ، اس لیے کہ میری پارٹی کے لیے جو میری لیڈرشپ کی قربانیاں ہیں اور لیڈرشپ کا جو پولیٹیکل ویژن ہے وہ ملک اداروں کے لیے اور ایک سٹرانگ ڈیموکریٹک پروسیس کے لیے۔ بیرامن ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، آپ نے بہت اہم بات کی ہے کہ آپ کے لیے لیڈرشپ کا فیصلہ اہم ہے، رضا ربانی صاحب کے لیے اہم ہے یا نہیں؟ واقعی یہ جواب رضا ربانی صاحب بہتر دے سکتے ہیں، لیکن آپ نے سوال چھوڑا ہے کہ کیا لیڈرشپ کا فیصلہ رضا ربانی کے لیے اہم نہیں ہے؟ ناظرین، لیتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد آتے ہیں تو ان ترامیم پر جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا موقف ہے وہ بھی لیں گے، اور خاص کر نگران وزیر اعظم پر کیا مشاورت شروع ہو چکی ہے، خواجہ آصف نے انکشاف کر دیا ہے، اور کس کے ساتھ کل پہلی مشاورت ہوئی ہے، بتائیں گے آپ کو بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک پر جانے سے پہلے بیرامن تنگی رضا ربانی صاحب کے تحفظات کے حوالے سے اپنی رائے دے رہے تھے۔ علی گور سے 2-3 اہم جو مجوزہ ترامیم ہیں ان پر چاہوں گا کہ علی گور ہمیں کچھ ذرا کلیریفیکیشن دیں اور صورتحال کو واضح کریں۔ علی، سب سے پہلے یہ ہے کہ ایک ترمیم مجوزہ یہ بھی تھی کہ کسی سرکاری یا نیم سرکاری بورڈ کا رکن یا اعزازی رکن الیکشن لڑ سکے گا، بطور بورڈ ممبر اعزازیہ لینے پر نااہل بھی نہیں ہوگا۔ ایک ترمیم یہ تھی۔
دوسرا ایک معاملہ تھا کہ اگر کسی نے 60 دن تک حلف نہیں لیا تو پھر اس کے معاملے کو جو ہے نا 60 دن کے اندر اندر سیٹ اسائڈ کیا جائے گا. آج بتایا جا رہا تھا کہ اس ترمیم کو بھی نکال دیا گیا. اس کے علاوہ ایک اور جو اہم نقطہ ہے, 30 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن نے جو ہے نا وہ جو بھی انتخابی زرداریاں ہیں انہیں نمٹانا ہے. یہ 3 ترامیم واضح طور پہ ہو چکی ہیں یا اس میں کچھ تبدیلی ہے؟ دیکھیں, یہ تو جو بھی امینڈمنٹس پیش کی گئی ہیں وہ اتفاق رائے سے ہو گئی ہیں. صحیح. اور جس طرح سے کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ رضا ربانی صاحب نے مخالفت کی ہے, میں یہاں پر آپ کی درستگی کے لیے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رضا ربانی صاحب نے جس طرح سے کہ تمام ممبران اسمبلی میں کھڑے ہو کر اپنا اظہار خیال کرتے ہیں, ایون دو کہ میرا پی ایم ایل این سے ہے, اور اگر میں بھی بات کروں گا تو ہو سکتا ہے کچھ امینڈمنٹس پر میں بھی اسمبلی پر کھڑا ہو کے اختلاف رائے رکھ سکتا ہوں, اور اس چیز کی مکمل ہر رکن کو آزادی ہے. لیکن بل اکثریت رائے سے پیدا ہوا ہے اور اس کی ووٹنگ میں انہوں نے مخالفت نہیں کی, اپنی رائے کا اظہار کیا ہے جو ان کا حق ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ان کی گفتگو سنیں تو وہ انہوں نے گفتگو انتہائی مناسب کی ہے, جس میں ایک تو انہوں نے آئی ایم ایف کے بارے میں وضاحت کی کہ ظاہر ہے آئی ایم ایف سے جب ہم قرضے لیتے ہیں تو ان کی انٹرفیئرنس اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ وہ حکومت کی بجائے دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جا کر میٹنگ کرتے ہیں. موقع بھی تو آپ لوگ خود دیتے ہیں. نہیں, ادھر یہ نہیں ہے رین صاحب. بات یہ ہے, اصل چیز تو یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ 2013 سے لے کر 18 تک جو آئی ایم ایف پروگرام تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا تھا, اور نواز شریف صاحب نے اس پروگرام کو خداحافظ کہہ دیا تھا. بالکل ٹھیک ہے. اور اگر اس وقت پولیٹیکل انجینئرنگ نہ ہوتی اور ایک حکومت بنتی تو شاید ہمیں دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس نہ جانا پڑتا. یہ جو سرکاری بورڈ کا اعزازی رکن اعزازیہ لینے پر بھی نااہل نہیں ہوگا, یہ اس بار کس کو ریلیف دے رہے ہیں؟ کیونکہ آپ لوگوں کے اوپر یہ الزام ہے اپوزیشن کا کہ آپ لوگ پرسن اسپیسیفک بہت کچھ کرتے ہیں. نہیں, میرا نہیں خیال کہ یہ بورڈ کئی قسم کے ہیں اور یہ اس سے ریلیٹڈ ہے, اور اس میں دائرہ تمام پارٹیز کی آؤٹ پٹ آتی ہے جب میٹنگز ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے اس طرح سے, اور دیکھیں نا ایک کچھ کامن سینس کی باتیں, جس طرح سے ایک امینڈمنٹ ہے, یہ ایک الگ بات ہے کہ ظاہر ہے آپ پولیٹیکل پارٹی تھی, لیکن میں آپ کو اپنی ذاتی رائے بتا رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. یہ ایک رکن منتخب ہوتا ہے اور وہ سال نہ وہ سیٹ سے ریزائن کرتا ہے, جس طرح نثار خان صاحب نے, چودھری نثار علی خان کافی ڈیلے کیا. اسی طرح اسحاق ڈار صاحب بھی سینٹ 1.5-2 سال تک نہیں آئے تھے. وہ دیکھیں وہ ایک خاص حالات تھے جس کے تحت وہ باہر گئے تھے. سر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چودھری نثار علی خان غلط ہے, اسحاق ڈار ٹھیک ہے؟ نہیں, میں بات یہ نہیں کرتا. ایک بندہ ملک میں موجود ہے جی, اور ملک میں موجود ہوتے ہوئے اور دوسرا بندہ مفرور ہے, اور دوسرا بندہ نہیں مفرور نہیں, وہ تو ظاہر واپس آئے, انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا اس وقت تو مفرور تھے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ سینٹ کے رکن تھے. صحیح, ٹھیک ہے, وہ حلف نہیں لیا تھا, لیکن ان کو باہر جانا پڑ گیا تھا اور وہ سینیٹر منتخب ہو گئے, واپس آئے, انہوں نے سرنڈر کیا, انہوں نے لے لیا. لیکن بہرحال اگر یہ امینڈمنٹ آ جاتی ہے, ہم نے انیشیٹو لیا نا کہ اس کو دیا, تو پھر لیکن سنیں آج نکال دیا تو نکالا گیا ہوگا. تو اگر ہم لانے والے تو نکالنے والے تو ہم نہیں ہوں گے کامن, لیکن ہم نے باقی پارٹیز کی تو رائے کا احترام کرنا ہے. اس کا مطلب ہے آپ پھر چودھری نثار علی خان اور اسحاق ڈار والا اسپیس رکھنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, ہم یہ چاہ رہے ہیں نکالنے کی وجہ تو یہی ہوتی ہے. ہم تو امینڈمنٹ لانے والے تھے, اگر ہمارے اتحادی اس پر اتفاق کرتے تو یقینی طور پر کرتے. اچھا, جس طرح سے کہ ایک رکن ہے وہ جس طرح سے نیازی صاحب نے جی تمام حلقوں سے میں الیکشن کانٹیسٹ کروں گا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے ملک کے سیاسی نظام میں انتشار چاہتے, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں چاہتے. آپ نے اب وہ راستہ روک دیا ہے, ایک امیدوار ایک حلقے یا زیادہ سے زیادہ 2 حلقوں سے لڑ سکے گا. میرا خیال ہے تجویز تو یہ تھی, اب ڈیٹیل دیکھیں گے, لیکن تجویز یہ تھی کہ 2 سے زیادہ حلقوں پہ الیکشن نہیں لڑ سکتے. ناظرین, خاص کر الیکشن اصلاحات کے معاملے پر ہم نے دیکھا کہ حکومت کی اتحادی جماعتیں صرف حکومت سے ناراض نہیں ہیں بلکہ کچھ اور معاملات بھی ہیں. کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سب سے بڑا سوال ہے, اور اسحاق ڈار صاحب کا جیسے ہی نام آیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ریئیکشن بھی ہم نے دیکھا, اور اس کے بعد اور بھی ریئیکشن ہمیں مزید موصول ہوئے. اسحاق ڈار صاحب کے معاملے پر نہ صرف پی ایم ایل این کو بیک فٹ پہ جانا پڑا بلکہ اسحاق ڈار صاحب کو خود بھی بیک فٹ پہ جانا پڑا. یہ سب کچھ ہوا کیوں تھا, اور یہ جو حالیہ ترمیم تھی اس کا ایک بیک گراؤنڈ اپنی جگہ پہ موجود ہے. اور میاں نواز شریف صاحب جنہیں اگست کے وسط میں پاکستان آنا تھا نہیں آ رہے, اب سنا ہے کہ دوبارہ وہ ایک بار لندن جائیں گے اور مڈ سپٹمبر تک کا انتظار کریں گے. لیکن کیا نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورت شروع ہو چکی ہے؟ خواجہ آصف سے آج پارلیمنٹ کی راداریوں میں جرنلسٹوں نے یہ سوال پوچھا, سنیے خواجہ آصف کیا کہتے ہیں. نگراں حکومت کے حوالے سے نام بھی ابھی تک زیر غور آئے ہیں یا نہیں؟ سر ہوا ہے ایک میٹنگ کے
निगरान वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से सर आपकी तरफ से क्या क्या नाम सर मुमकिन तौर पे मुतफिका नाम होंगे जो भी होंगे, तमाम पार्टियों ने दिए सर? उसमें 2 पार्टियां थी, बाकी पार्टियों से मशवरा होगा। नाज़रीन, ख्वाजा आसिफ साहब ने बताया कि 2 पार्टियों की गुज़िश्ता रोज़ पहली मुशावरत हो चुकी है और मेरी मालूमात के मुताबिक पहली मुशावरत मियाँ शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से की, और इसलिए की है क्योंकि दुबई मीटिंग्स के बाद मौलाना साहब नाराज़ हो गए थे कि उन्हें एतमाद में नहीं लिया जाता, और इसीलिए कल उन्हें एतमाद में लेने की कोशिश की गई। इब्तदाई गुफ्तु शनीद मौलाना साहब से हो चुकी है। मुमकिन है मौलाना साहब ने कोई नाम दे भी दिया हो, या फिर मियाँ साहब की तरफ से, मियाँ शहबाज शरीफ की तरफ से दिए गए किसी नाम पर अपनी ओपिनियन दी हो। अगले मरहले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बात होनी है। बैरामंद हमारे साथ हैं। बैरामंद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, जैसे हमने देखा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जब तैनाती का मामला था, तो जरदारी साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म का इख्तियार है, जिसको वो करना चाहें, हम उसमें कोई राय नहीं देंगे। अब भी वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर का इख्तियार है, तो क्या पीपल्स पार्टी वही पॉलिसी इख्तियार करेगी, या फिर पीपल्स पार्टी के पास चिट पे 2-3 नाम लिखे हुए हैं निगरान वज़ीर आज़म के लिए? देखिए रिन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो पार्टी के चेयरमैन है, और जो हमारे लीडर है जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, पीपल्स पार्टी की हमेशा एक स्टैंड रही है, जैसे मैंने अभी पहले डिस्कशन में कहा कि एक कानून, आईन और दस्तूर का रास्ता है। वो ये है कि जब एक पार्टी की हुकूमत हो और उसका प्राइम मिनिस्टर हो, तो वो प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर बैठ के फैसला करते हैं। कानून, आइन और दस्तूर में बैरामंद साहब आपने बात की, तो फिर तो आपके पास रास्ता ही नहीं है, ये इख्तियार वजीर आजम और अपोजिशन लीडर का है। तो फिर यही तो, अगर आप मुझे छोड़े तो मैं आपके सवाल की तरफ आता हूं। आप जो कुछ कहना चाहते हैं मैं वही कहूंगा। सही साहब, बात ये नहीं है, बात यह है कि अभी जो एक हुकूमत है, तो इसमें एक पार्टी की हुकूमत नहीं है। सही, इसमें मुख्तलिफ जमातें हैं, जो इत्तेहादी जमातें मिलकर एक हुकूमत बनाई है। तो एक मॉरली, प्रोफेशनली, एथिकली एक हक बनता है कि तमाम लीडरशिप से मुशावरत हो। इसलिए कि अगर हम समझते हैं कि मुशावरत में बैरामंद तंगी साहब किसे तजवीज करेंगे? किसी सियासतदान को, किसी जज को? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी तो ऑप्शंस होंगे ना, किसी जज को, किसी सियासतदान को, किसी ब्यूरोक्रेट को, किसी टेक्नोक्रेट को, किसी माशी माहिर को। मुल्क को इस वक्त जरूरत आपके ख्याल में किसकी है? देखिए, जरूरत इस बात की है कि जो पॉलिटिशियन आ जाए, तो पॉलिटिशियन मुल्क को चलाते हैं, मुल्क के इदारों को संभाल सकते हैं, मुल्क के इदारों को आगे ले जा सकते हैं। लेकिन अगर तमाम जमातों की मुशावरत किसी भी ब्यूरोक्रेट पे आ जाए, किसी भी माशियात के बंदे जो एक्सपर्ट होते हैं उस पे आ जाए, मैं कंसेंसस की बात करता हूं, मैं मुशावरत की बात करता हूं, मैं तमाम लीडरशिप की इत्तेफाक भी बात करता हूं। लेकिन बात यह है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एज ए सेनेटर मुझसे आप पूछते हैं, तो कानूनी और आईनी रास्ता पोजीशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर का बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। बैरामंद, 1 मिनट के लिए आपको यहाँ रोकूंगा। अली गौहर साहब, बैरामंद तंगी ने बात की कि आईनी और कानूनी तौर पे अपोजिशन और वज़ीर आज़म का, अपोजिशन लीडर का काम है, लेकिन चूंकि एक इत्तेहादी सियासी हुकूमत है, सबसे मशावरत करनी होगी। आपके ख्याल में बहसीत सियासी कारकुन निगरान वज़ीर आज़म किसी रिटायर्ड जज, ब्यूरोक्रेट, कोई माहिर मईशत होना चाहिए, या कोई सियासी शख्सियत भी हो सकती है? देखिए, हमें प्रोग्राम के अंदर सबसे पहले बुनियादी चीज़ें डिस्कस करनी चाहिए। ये मैटर नहीं करता, वही तंगी साहब की बात दुरुस्त है कि मतलब है कि जिस पर इत्तफाक राय हो जाए। ज़ाहिर है तमाम शोबे हमारे हैं, तमाम लोग अपने मुल्क के हैं, और वो किसी भी एक्सपर्ट के। एक्चुअली तो जो निगरान हुकूमत होती है उनका रोल बहुत महदूद होता है। आपने रोल बढ़ा दिया। दूसरी बात ये है कि इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन का काम बिल्कुल ठीक है। कोई वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं कर सकते, ना कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग का इख्तियार दिया गया किसी अमेंडमेंट में। जो मुल्क के माली मामलात हैं, जो कि इंतहाई दुश्वारियों का शिकार है, उस सिलसिला में कुछ इख्तियार था कि जिस तरह से कि अयाज सादिक साहब ने बताया कि वर्ल्ड बैंक वाली टीम आई थी, उन्होंने कहा कि हमारा मुआहदा रिन्यू होना है, उसमें आपके नुमाइंदे के साइन करने, और वो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का ही बंदा कर सकता है, या आप अगर उस गवर्नमेंट को इख्तियार नहीं देते तो वो साइन कैसे करेगा? तो लिहाजा ये चीज़ें भी हमारे मुल्क के लिए इंतहाई अहम है। तो तलाश अगर तो हम ये इख्तियार दे रहे हैं कि वो ट्रांसफ़र पोस्ट
پوسٹنگ کر سکتے ہیں، اگر ہم یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ کوئی نئے منصوبے اناؤنس کر سکتے ہیں، محدود اختیارات تو آج آپ کو اتحادیوں نے مجبور کیا لیگور یہ مان نہیں آپ مجھے اس کا اصل کل کی اصل پرنٹ پورے میڈیا پہ چل رہے ہیں، جو پہلی امینڈمنٹ ہے اگر تو کوئی پرنٹ ہے تو دکھا دے اس پر کوئی اس قسم کی پہلی امینڈمنٹ آپ کے سینیٹرز کہہ رہے ہیں ہمیں نہیں ملی، ہمیں کہاں سے ملی؟ نہیں کل میڈیا پہ چل رہی تھی، کل میڈیا کی سکرین کے اوپر چل رہی تھی، ابتدائی جو مجوزات کچھ لوگوں کو مل چکی تھی، کچھ کو نہیں ملی۔ اچھا دوسری میں آپ کو یہ گزارش کروں کہ پوری دنیا میں یہ آئندہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کی لیڈرشپ ہے، ان کو ضرور اس چیز پر سوچنا چاہیے، اب نہیں تو مستقبل کے لیے سوچیں کہ ہمارے قریبی پڑوسی ملک میں بھی دور دور تک جائیں، شاید دنیا کے آپ کو نگران حکومتوں کی مثال شاید کچھ چند ممالک میں ہو، لیکن جہاں تک میرا نالج ہے مجھے تو میرے نالج میں نہیں ہوتا، نگران میں نہیں ہوتا، جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہے وہ الیکشن ہوتی ہے، اصل میں یہ ہوتا ہے الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ مجھے میرے سوال کا جواب دیں، سیاسی شخصیت، ماہر معیشت، ٹیکنوکریٹ، جج، بیوروکریٹ کون؟ کیونکہ میں نے ایک اور جلدی سے سوال کرنا ہے۔ جی دیکھیں کوئی بھی ہو سکتا ہے، اور میں آپ کو ایک آپ نے سوال کیا تھا، میں آپ کو اس کا بھی جواب دے رہا ہوں، آپ نے ڈار صاحب کے بارے میں کیا تھا۔ اگر اتفاق رائے ہو جاتا ہے، چاہے وہ بندہ پیپلز پارٹی کا، چاہے وہ پھر کیسے انتخابات میری گزارش سنیں، چاہے وہ پی ایم ایل این کا، چاہے وہ جے یو آئی کا، ایکچولی سسٹم الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کا مطلب میاں صاحب کو اپنے گھر کے علاوہ فیملی کے علاوہ کسی پہ ٹرسٹ نہیں ہے، سمدھی کوئی نگران وزیر اعظم بنائیں گے، ایسا کون سا خوف ہے علی گور صاحب؟ بات سمدھی والی نہیں ہے۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی ہم اس چیز پر بحث نہیں کر سکتے جب تک نام سامنے نہ آئے۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، یہ کہنا ابھی ڈار صاحب پر بحث کرنا اس لیے نہیں بنتی کہ ابھی ڈار صاحب کا نام نہیں آیا، لہذا آپ یہ سوال کریں، آپ یہ سوال کریں کہ ان کی میاں صاحب کے ساتھ یہ رشتہ داری ہے۔ میں تو یہ کہتا ہوں میری اپنی ذاتی رائے کہ جو اس ملک کو بہتری کی طرف لے جا سکے، جو ہمارے معاشی سیٹ اپ جس کو محنت کے بعد ایک سیٹلمنٹ کی گئی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، معاشی عدم استحکام نہیں آنا چاہیے، جو اس کو چلا سکے اس کو نگران کی ذمہ داری دینی ہے۔ اگلا سوال آپ کے پاس 30 سیکنڈز ہیں جواب دینے کے لیے۔ میاں نواز شریف صاحب 15 اگست کو پاکستان آ رہے تھے، پہلا پلان تھا، اب وہ دوبارہ لندن جا رہے ہیں، کیا پاکستان لینڈنگ کے لیے گرین سگنل نہیں ملا؟ ابھی 15 اگست تو نہیں آیا، آپ کہہ رہے ہیں کہ 15 اگست کو وہ آئیں گے؟ نہیں، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو ہماری الیکشن کمپین ہے ڈے ون سے، دیکھیں یہ 15 اگست والی 14 اگست والی باتیں بھی میڈیا کی تھیں، پارٹی کی طرف سے کوئی ڈیٹ نہیں دی گئی تھی، ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو پارٹی نے ابھی تک کوئی ڈیٹ نہیں، میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے بتا رہا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب اگلی الیکشن کمپین کو لیڈ کریں گے اور وہ پاکستان میں ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ ایک مصدقہ بات ہے جو میں آپ کو، یہ اس کے لیے اگست یا سپٹمبر ہوگا یا اس سے بھی آگے جانا پڑے گا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ الیکشن شیڈول آ جائے گا تو الیکشن کمپین، مطلب الیکشن کے اعلان کے بعد ہی میاں صاحب پاکستان آئیں گے۔ تو فی الحال ایک اور چیز جو سب سے اہم ہے، بار بار بات ہوتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کے پاس اتنا ٹائم ہوگا کہ وہ عدالتوں سے اپنا ریلیف بھی لیں اور انتخابی میدان میں بھی اتریں؟ نہیں، کیسز کے تو اگر دیکھا جائے ایک دن میں تو فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ جو مریم نواز صاحبہ کے اس میں جج صاحب نے فیصلہ دیا ہے، اور ایون انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے حق میں بھی ججمنٹ دے دی ہیں، تو میرا خیال ہے کیس کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے۔ مطلب آپ سمجھ رہے ہیں ان کی لینڈنگ کے ساتھ ہی ریڈ کارپٹ ویلکم ہوگا؟ یہ نہیں، یہ ہے کہ میاں صاحب آ کے دیکھیں، ہم ان کے ریڈ چھوڑے، ہم 2 دفعہ ریڈ بچھانے کے لیے تیار ہیں، وہ ہمارے پارٹی کے قائد ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ نواز شریف صاحب جب ان کی اہلیہ زندگی اور موت کی کشمکش بالکل ٹھیک ہے، وہ بات قانون کے آگے انہوں نے سرنڈر کیا تھا، اب بھی آ کر پہلے عدالتوں کے آگے سرنڈر کریں گے، صحیح، اس کے بعد اگلا پروسیجر۔ ٹھیک ہے ناظرین، ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور دونوں مہمانوں کا جن سے سیاسی گفتگو ہو رہی تھی اس پہ شکریہ ادا کریں گے، اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات چیت کریں گے جو دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں، اور خاص کر مذہب کے نام پر ہونے والی شدت پسندی میں اب مسجدوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس کی روک تھام کیسے ہو سکتی ہے، اور اس میں علماء کا کیا کردار اہم ہو سکتا ہے، بات کریں گے بریک کے بعد اس پر۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے ہم ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بات کر رہے تھے۔ پروگرام کے آخری سیگمنٹ میں بات کریں گے حالیہ دنوں میں خیبر پختونخوا کے علاقے جمرود میں ہم نے دیکھا کہ شدت پسندوں کی جانب سے، دہشت گردوں کی جانب سے ایک اور مسجد کو نشانہ بنایا گیا، اور گزشتہ 1 سال میں یہ دوسرا واقعہ ہے۔ اس سے قبل پشاور پولیس لائن میں ہم نے دیکھا کہ مسجد کو تخریب کاروں نے نشانہ بنایا، اور اس کے بعد اب
जमरूद में हमने ये वाक़या देखा और बड़े हैरान कुन तौर पर जो जिसे कहते हैं कि आशूरा से सिर्फ 3 रोज़ कबल मस्जिद में इस किस्म की कार्रवाई का होना मुल्क में जो है एक फ़िरका वाराना फसादात को हवा देने की कोशिश है और एक ऐसी मजहबी मनाफरत फैलाने की कोशिश है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस सारे मामले की, जमरूद के मामले की तहकीकात में सामने आई है, उसके साथ साथ सबसे अहम बात यह है कि जितनी भी तखरीबी कार्रवाइयाँ, हालिया वाक़या जोब का हो या फिर जमरूद का वाक़या हो, इसमें एक नई तंजीम के नाम से हमने देखा कि ज़िम्मेदारियाँ कबूल की जाती हैं और उसकी वजूहात ये हैं कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्द हैं वो अब अपने नाम से यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के नाम से ज़िम्मेदारियाँ कबूल नहीं करते बल्कि जहाद पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन का नाम इस्तेमाल करते हैं ऐसी कार्रवाइयों के लिए, ताकि अगर वो जब तक अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं तो इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान की जानिब से उन पर कोई दबाव ना बढ़े। लेकिन ये सारी सूरत हाल क्या है और क्यों कर मसाजिद को अब निशाना बनाना शुरू किया? क्योंकि एक तरफ तो उनकी शिद्दत पसंदी या उनकी तखरीबी कार्रवाइयाँ बराए नाम वो मज़हब का नाम इस्तेमाल करते हैं, दुरुस्त करते हैं, गलत करते हैं। इस पर हमारे उलमा के फतवे मौजूद हैं। ख़ुद कुश हमलों के मामले पर जो पाकिस्तान के जय्यद उलमा हैं उनका फतवा आ चुका है। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान की सरबराही में उन्होंने इन ख़ुद कुश हमलों को हराम करार दिया है। आज हमारे साथ इस सारे मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए दो जिसे कहते हैं रिलीजियस स्कॉलर्स मौजूद हैं, मजहबी स्कॉलर हैं, अल्लामा अब्दुल खबीर आज़ाद साहब और चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल हैं डॉक्टर किबला अयाज साहब। दोनों को खुशामदीद कहता हूँ। सर, हालिया दिनों में हमने देखा है कि जितनी भी तखरीबकारी के वाक़यात हैं, गो के जो लोग करते हैं वो नाम तो इस्तेमाल करते हैं मज़हब का और बात करते हैं शरीयत की, लेकिन जिस किस्म की उनकी कार्रवाइयाँ हैं वो ना मज़हब से मुंसलिक नज़र आती हैं ना शरीयत से मुंसलिक नज़र आती हैं। हालिया दिनों में जमरूद में वाक़या हुआ है। अल्लामा खबीर आज़ाद साहब, आप इसको कैसे देखते हैं जो मस्जिद में खुदकुश हमला किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि जमरूद में जो मस्जिद अली में वाक़या पेश आया और खुदकुश हमला हुआ, इस वाक़े की हम जितने भी मजम्मत करें वो कम है। अल्लाह का घर इबादत के लिए है और कोई शख्स ये सोच भी नहीं सकता कि वो मस्जिद जो अल्लाह ताला की इबादत की जगह है उसके ऊपर ऐसा हमला हो करे। क्या ये कलमा गो है? क्या ये इस्लाम वाला है? क्या इसका इस्लाम और दीन और मजहब से को ताल्लुक? मैं नहीं समझता इस्लाम वाला या जो कलमा गो हो वो इस तरह कर सकता है। ये दरिंदा सिफत लोग हैं जिनका कोई मजहब और दीन नहीं है। जैसे आपने कहा कि एक बयानिया पाकिस्तान का जो पैगाम पाकिस्तान की सूरत में मिला, उसमें बकायदा खुदकश हमलों को, इंतहा पसंदी को, दहशतगर्दी को जो है वो हराम करार दिया गया है और उसमें पाकिस्तान के तमाम उलमा का फतवा मौजूद है। और कुरान करीम ने ऐसे शख्स को जहन्नमी कहा है जो शख्स किसी भी मोमिन शख्स को नाहक कत्ल करे, उसका ठिकाना फरमाया कि जहन्नम में, बल्कि वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। और कुरान हकीम फुरकान हमीद में का इरशाद है, मन कतल नफ्स बिगैर नफ्स औ फसाद फिल अर्द फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ। जिसने एक शख्स को कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और आगे चलकर फरमाया, जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत की जान को बचाया। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। इक़दामात के लिए इस्तेमाल नहीं हो। किबलाया साहब आपने एक बहुत अहम नुक्ता उठाया, दोहा मुआहदे की आपने बात की। हाल ही में हमने देखा जो अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के मंदूब हैं आसिफ दुरानी साहब, उन्होंने भी अफगानिस्तान का दौरा किया और जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जैसा कि हमने देखा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो जोब वाक़े के बाद का बयान था ISPR का, वो बहुत वाज़ेह था और यही पैगाम आसिफ दुरानी साहब ने भी वहाँ पर अफगान जो अथॉरिटीज़ हैं उनके सामने रखा। लेकिन आप नहीं समझते कि जब मज़हब के नाम पर, शरीयत के नाम पर
जो दहशतगर्दी के वाक़यात अब बढ़ रहे हैं, इससे पहले भी हमने देखा था कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की सरबराही में एक वफ्द अफगानिस्तान गया था, इमारत इस्लामी अफगानिस्तान की क़यादत से उनकी मुलाकातें हुई और ये जो जितने मुसल्ला लोग वहाँ बैठे हैं उनसे भी उन्होंने बात करने की कोशिश की। आप नहीं समझते क़िबला अयाज साहब के इस सारे मामले पर एक बार फिर जो हमारी मजहबी कुव्वतें हैं, जो उलमा हैं, उनको एक रोल प्ले करने की ज़रूरत है? बिल्कुल, मैं आपके साथ मुत्तफिक हूँ। ये एक दो दिनों की बात नहीं, ना एक बार या दो बार मुज़ाकरात की बात है। आसिफ दुरानी साहब गुज़श्ता हफ्ते तशरीफ ले गए थे। वो बहुत मंजे हुए सफारतकार हैं और अफगानिस्तान और इस पूरे खित्ते को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा फैसला है कि अफगानिस्तान के मामलात का उसको इंचार्ज बना दिया है। लेकिन यहाँ पर अमल होना चाहिए। क़िबला साहब, एक चीज की वजाहत करना भी चाहूंगा। मेरे जो बातचीत का मकसद था वो किसी दहशतगर्दों से बातचीत का नहीं था, वो ये था कि अफगान अथॉरिटीज जो हैं इस वक्त इमारत इस्लामी अफगानिस्तान की जो क़यादत वहाँ बैठी है उनसे बातचीत की जाए, उन्हें बताया जाए कि जो कुछ भी मजहब के नाम पर, शरीयत के नाम पर किया जा रहा है, अब तो मसाजिद भी उसका निशाना बन रही हैं, तो इसलिए उन्हें इनिशिएटिव लेने की जरूरत है। बिल्कुल यही मैं भी कह रहा हूँ। और वो जब तशरीफ ले गए थे तो उन्होंने अहम जो इमारत इस्लामी के वज़रा हैं बशमूल अमीर खान मुत्तकी वजीर खारजा, उनके साथ भी गुफ्तगू की थी। ये सिलसिला जारी रखना चाहिए। OIC का वफ्द जो है उलमा का, वो भी जाने वाला है अगस्त के आखिर में। सही। एक और वफ्द भी उलमा का जाने वाला है अगस्त के पहले हफ्ते में। तो ये एक तसलसल के साथ गुफ्तगू और मुज़ाकरात की जरूरत है। और मुझे उम्मीद है कि इस तसलसल के साथ अगर गुफ्तगू हो तो किसी न किसी नतीजे पर हम पहुंच जाएंगे। वहां पे इमारत इस्लामी के अंदर भी ये तासुर और ये ख्वाहिश मौजूद है, ये पूरा खित्ता जो है इसमें अमन हो, क्योंकि वहाँ वो भी खुद दाइश और अलकायदा की सरगर्मियों का सामना कर रहे हैं। चैलेंजेस उनके लिए भी बड़े हैं। बिल्कुल ठीक है, उनके लिए भी चैलेंजेस हैं। क़िबला अयाज साहब, एक मिनट के लिए जो है वो खित्ते का अप्रोच होना चाहिए। सही। तमाम जो खित्ते के ममालिक हैं उन्होंने मिलकर इस मुश्किल सूरत हाल से यकजा होकर निकलना है। क़िबला अयाज साहब, एक मुल्क के लिए ये मुमकिन नहीं। बिल्कुल ठीक है। क़िबला अयाज साहब, यहाँ एक मिनट के लिए आपको रोकूंगा। खबीर आज़ाद साहब हमारे साथ हैं। खबीर आज़ाद साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो चुका है। क़िबला अयाज साहब, हमने ये देखा कि जो हालिया वाक़या है मस्जिद अली के हवाले से, वहाँ पर इलाके के लोगों ने एक मशकूक सरगर्मी को देख कर सिक्योरिटी इदारों को आगाह कर दिया था, और जब सिक्योरिटी इदारे वहाँ पहुँचे तो उसमें जो है खुदकुश बम्बार ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। इस सारी सूरत हाल में अब आपने जैसे बात की कि अगस्त का महीना बहुत अहम है, दो वफूद आपने कहा, एक OIC की सतह पर और एक पाकिस्तान की सतह पर इमारत इस्लामी अफगानिस्तान से जाके बात करेगा। तो जो आपका फतवा था मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का, उसे जाके आप लोग रखेंगे इमारत इस्लामी अफगानिस्तान के सामने और कोशिश करेंगे कि अफगान उलमा उसे वैलिडेट करें? अफगान उलमा का तो यकीनन यही फतवा है, और दोहा मुज़ाकरात में वो जो तस्लीम कर चुके हैं तो उसकी बहुत बड़ी अहमियत है। हमारा जो वफ्द है वो सरकार की तरफ से नहीं जा रहा, वो तो OIC का है। दूसरा वफ्द जो है वो कुछ निजी तौर पे उलमा का एक कोशिश है। तो हमने तो यही कहना है उनसे सिफारत के हवाले से कि वो ये है कि अमन जो है ये पूरे खित्ते की जरूरत है। ये सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बात नहीं है, क्योंकि बाकी जो खित्ते के ममालिक हैं सब ये चाहते हैं कि हम तिजारती एक तामुल करें और इस खित्ते में खुशहाली लाने की कोशिश करें। इसमें चीन का भी बड़ा अहम किरदार है, और हम समझते हैं कि इस वक्त चीन और तालिबान यानी इमारत इस्लामी के दरमियान बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और हम चीन से ये गुजारिश कर सकते हैं कि वो तालिबान को यानी इमारत इस्लामी को लिंक करें बाकी ममालिक के साथ, ताकि एक तिजारती तवाज़ुन बन जाए और एक तिजारती क़िबला अयाज साहब, आपका, अब्दुल खबीर आज़ाद साहब, आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमने ये देखा है
کہ آج کل جو بھی واقعات ہوتے ہیں، چاہے وہ جوب میں دہشت گردی کا واقعہ ہو یا پھر اس سے قبل شیرانی میں پولیس چوکی کا حملہ ہو یا جمرود میں خودکش حملہ ہو، اس کی ذمہ داری تحریک طالبان پاکستان قبول نہیں کرتی، اور اگر اکثر قبول کی جاتی ہے تو جہاد پاکستان آرگنائزیشن کا نام استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سب کچھ جسے کہتے ہیں اس کو کور اپ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے تاکہ امارت اسلامی افغانستان ان پر یہ دباؤ نہ بڑھائے کہ وہ اپنی یہ کارروائیاں بند کریں۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اگر ان کارروائیوں کا سلسلہ نہ روکا تو پاک فوج ISPR کے بیان میں واضح کر چکی ہے، آرمی چیف بتا چکے ہیں کہ ان واقعات کے سدباب کے لیے جس حد تک جانا پڑا پاک فوج جائے گی۔ اگلے پروگرام تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔